حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ قیامت کے قریب علم کس طرح اٹھا لیا جائے گا؟ سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، اللہ علم کو اس طرح نہیں اٹھاتا کہ بندوں کے سینوں سے نکال لے، بلکہ علماء کو موت دے کر علم کو اٹھاتا ہے، یہاں تک کہ جب کوئی عالم باقی نہ رہے گا تو لوگ جاہلوں کو سردار، مفتی و پیشوا بنا لیں گے اور ان سے دینی مسائل پوچھے جائیں گے، اور وہ بغیر علم کے فتویٰ دیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔